अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ये हफ़्ता आपके लिए बहुत ही ज़्यादा एनर्जेटिक हफ़्ता रहेगा क्योंकि आप कुछ नए और बेहतर अंदाज में काम कर सकेंगे। अगर आपकी ज़िंदगी में कोई मुश्किल है या किसी चैलेंज के साथ आप लड़ रहे हैं तो अब आप लोग अपनी बेहतरीन सलाहियतों का इस्तेमाल करेंगे। अब देखें, अगर आपने माजी में कोई इन्वेस्टमेंट की थी, कोई ज़मीन, प्लॉट या प्रॉपर्टी खरीदी थी, किसी कारोबार में आपने पैसा इन्वेस्ट किया था, तो अब आपको ऐसी तमाम इन्वेस्टमेंट से फ़ायदा होना शुरू हो जाएगा और आप अपने कामों को बेहतर बनाने के लिए प्लानिंग्स भी कर सकेंगे। आप लोग बड़े इंटेलेक्चुअल रहेंगे, आपकी कैलकुलेशंस बहुत अच्छी रहेंगी और ये वक्त स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा। आप लोगों को अपनी पढ़ाई पर ज़्यादा तवज्जो देनी होगी क्योंकि इस हफ्ते एनर्जीज कुछ ऐसी रहेंगी। आपका इधर उधर के कामों में भी ध्यान जाएगा, लेकिन आप लोग जितना फोकस्ड रहेंगे आप लोगों को उतने बड़े फायदे होंगे। हाँ, इस हफ्ते आप कॉम्पिटिटिव भी रहेंगे। अगर आप किसी मुकाबले की इम्तिहान की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों को वो इम्तिहान जीतने के लिए जुस्तजू भी रहेगी, एक नई एनर्जी भी आपके अंदर रहेगी। आप अपनी पढ़ाई में बहुत बेहतर परफॉर्म कर सकेंगे। जॉब कर रहे हैं या कारोबार कर रहे हैं तो आपको ऐसे लोगों से मिलने का मौका मिल सकता है तो जो लोग आपके लिए मुस्तकबिल में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। या इस हफ्ते आपकी किसी इंटेलेक्चुअल के साथ या किसी बाअसर शख्सियत से भी मुलाकात हो सकती है। वो कोई पॉलिटिशियन भी हो सकता है या किसी बड़ी पोजीशन पे बैठा ऑफिसर भी हो सकता है। और वो तमाम लोग जो शादीशुदा हैं उनकी इज़्दिवाजी ज़िंदगी भी अब बेहतर होना शुरू हो जाएगी। मियाँ बीवी के दरमियान अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी, कुर्बत बढ़ेगी, एक दूसरे का साथ देंगे, एक दूसरे के कामों में एक दूसरे की मदद भी करेंगे। इस हफ्ते आपका ताल्लुक आपके पार्टनर के साथ बेहतर हो रहा है। आप लोग थोड़े जज्बाती भी हो सकते हैं। अगर आपका माजी में किसी के साथ मोहब्बत का रिश्ता था तो या वो माजी की मोहब्बत आपकी जिंदगी में दोबारा लौट कर आ सकती है, तो या आपका जी चाहेगा कि उनके साथ दोबारा राब्ता किया जाए। या फिर कुछ केसेस में यूं भी हो सकता है कि आप लोग माजी की यादों में खोए रह सकते हैं। तो ये वक्त आपके लिए थोड़ा अच्छा भी रहेगा और जज्बाती भी रहेगा। हाँ, अगर आप मोहब्बत करते हैं या आपका किसी के साथ मोहब्बत का रिश्ता है तो आप अपने रिश्ते को मज़ीद बेहतर बना सकते हैं, अपने रिश्ते को मजबूत बना सकते हैं। और ख़ास तौर पर वो तमाम लोग जिनका पिछले 6 महीने से मोहब्बत का रिश्ता चला आ रहा है तो उस रिश्ते के अंदर अब बेहतरी आ सकती है। तो अब उस रिश्ते की शक्ल बदल सकती है, यानी मोहब्बत का रिश्ता अब शादी में भी बदल सकता है। तो लव मैरिजेस करने के लिए भी ये टाइम बहुत अच्छा रहेगा। और वो तमाम लोग जो सफ़र करना चाहते हैं तो उनके लिए टाइम बहुत अच्छा रहेगा, आप लोग सफ़र कर सकते हैं। हाँ, मंगल और बुध इन 2 दिनों में आपको पैसा बचाने की कोशिश करनी है। इन 2 दिनों में आपके अखराजात थोड़े ज़्यादा हो जाएंगे, लेकिन उसके बाद का जो टाइम है, जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता, इतवार, ये वक्त कारोबारी लोगों के लिए बहुत अच्छे रहेंगे क्योंकि इन दिनों में आप लोगों की आमदन ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। इस हफ्ते आपको अपने खाने पीने में थोड़ा मोहतात रहना है क्योंकि मैदे के हवाले से कुछ मसाइल हो सकते हैं, बदहज़मी जैसे मसाइल हो सकते हैं। या वो तमाम लोग जिन्हें हड्डियों से जुड़ा कोई मसला है, जोड़ों में दर्द है या हड्डियों में कोई मसला है या दांतों के हवाले से कुछ मसाइल हैं तो उन्हें थोड़ा ज़्यादा मोहतात करना होगा, उन्हें ज़्यादा केयर करनी होगी। अब देखिए, इस हफ्ते बड़ी चेंजिंग्स हो रही हैं, बड़े प्लैनेट्स अपना घर तब्दील कर रहे हैं तो बड़ी एनर्जीज भी आ रही हैं, बड़े मामलात अच्छे हो रहे हैं। और इस हफ्ते आपके लिए प्लैनेटरी पोजीशन बहुत अच्छी रहेगी और ये पॉजिटिविटी आपकी ज़िंदगी के हर सेक्टर में नज़र भी आएगी। यानी माली मामलात आप लोगों के लिए बहुत अच्छे हो रहे हैं। पिछले हफ्ते अगर आपने अपने कारोबार में थोड़ी सुस्ती देखी है, आपकी इनकम थोड़ी स्लो रही है, तो इस हफ्ते आपके लिए अलबत्ता पैसों के मामलात अच्छे हो जाएंगे। कारोबार कर रहे हैं तो आपके कारोबार में भी तेज़ी आएगी, बल्कि इस हफ्ते आपको बिजनेस की नई पार्टनरशिप की ऑफ़र भी आ सकती है। इसके अलावा वो तमाम लोग जिनका शराकत में कुछ ना कुछ काम चल रहा है तो उस कारोबार में मज़ीद बेहतरी आएगी, यानी आप लोग ज़्यादा पैसा कमा सकेंगे, फ्लो ऑफ इनकम बेहतर हो जाएगा। और इसके साथ साथ ये वक्त रिश्तों को बेहतर बनाने के लिए भी बहुत बेहतर रहेगा। अगर आपका किसी के साथ माजी में झगड़ा हो गया था या कोई इख्तलाफ हो गया था तो आप ऐसे अपने इख्तलाफात को ख़त्म कर सकते हैं, अपने रिश्तों को बेहतर बना सकते हैं। रूठों को मनाने के लिए ये टाइम बहुत अच्छा रहेगा।
اور اب آپ لوگوں کی صحت بھی بہتر ہوگی، آپ کا امیون سسٹم اچھا ہوگا۔ اگر آپ کسی بیماری کے ساتھ لڑ رہے تھے یا کسی بیماری کی وجہ سے پریشان تھے، اب پرانی بیماریاں بھی ٹھیک ہوں گی، آپ لوگوں کی صحت بہتر ہونا شروع ہو جائے گی۔ ہاں، اس ڈیوریشن میں اس ہفتے میں خاص طور پر آپ لوگ سوئے جاگے سے رہیں گے۔ اگر آپ جاگ بھی رہے ہیں، سارا دن کام بھی کر رہے ہیں، حرکت بھی کر رہے ہیں، تو آپ کو ایسا محسوس ہوگا کہ آپ سو رہے ہیں، ایک خواب جیسی کیفیت میں رہ سکتے ہیں، یا کچھ لوگ ڈے ڈریمنگ کر سکتے ہیں، خواب زیادہ آ سکتے ہیں۔ تو خوابوں خیالوں کی سی صورت میں رہتے ہوئے آپ نظر آ رہے ہیں۔ دوسری طرف آپ کی شخصیت کے اندر ایک مقناطیسی کشش بھی آئے گی، دوسرے لوگ آپ کی طرف اٹریکٹ ہوں گے، آپ کو پسند کیا جانے لگے گا، آپ کو ڈسکس کیا جانے لگے گا، تو دوسروں کی توجہ آپ پر رہے گی۔ تو یہ وقت نئے رشتے بنانے کے لیے بھی بہت اچھا ہے۔ تو آپ اگر رشتے کی تلاش میں ہیں یا پھر اگر آپ محبت کی تلاش میں ہیں، تو اس ہفتے آپ کا نیا رشتہ بھی بنتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ دوسری طرف وہ لوگ جو کسی بھی کام میں محنت کر رہے تھے، خاص طور پر اگر آپ نے پچھلے 6 مہینوں میں کسی خاص کام میں محنت کی ہے، تو اب آپ کو اس محنت کا رزلٹ آنا شروع ہو جائے گا۔ یہ وقت آپ لوگوں کے لیے کامیابی کا وقت بھی ہے، یہ وقت سیلیبریشن کا وقت بھی ہے۔ اب وہ کامیابی بہت بڑی بھی ہو سکتی ہے، بہت چھوٹی بھی ہو سکتی ہے، مگر اب آپ کو کامیابیاں ملنا شروع ہو جائیں گی۔ ہاں، وہ تمام لوگ جو ڈرائیو کرتے ہیں، گاڑی چلاتے ہیں، مشینوں پر کام کرتے ہیں، یا آپ کوئی بھی ٹیکنیکل کام کرتے ہیں، یا خواتین کچن میں کام کرتی ہیں، تو آپ لوگوں کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہوگا، کیونکہ اس ہفتے چوٹ لگنے کا اندیشہ ہے، چوٹ لگ سکتی ہے۔ باقی یہ ہفتہ رشتوں کے حوالے سے، فائنانس کے حوالے سے بہت اچھا ہفتہ رہنے والا ہے۔ اب دیکھیے، اس ہفتے بڑی چینجز ہو رہی ہیں، بڑے پلانٹس اپنا گھر تبدیل کر رہے ہیں، تو نئی بڑی انرجیز بھی آ رہی ہیں، بڑے معاملات اچھے ہو رہے ہیں۔ آپ لوگ اس ہفتے بہت زیادہ کانفیڈنٹ رہیں گے۔ اس ہفتے آپ کچھ بڑے یا مشکل فیصلے بھی کر سکتے ہیں، یا آپ لوگ کچھ ایسی چینجز لا سکتے ہیں۔ اب وہ چینجز آپ کی ذاتی زندگی میں بھی ہو سکتی ہیں، یا کام کاروبار میں بھی ہو سکتی ہیں۔ کچھ ایسی تبدیلیاں لا سکتے ہیں کہ جو تبدیلیاں آپ ایک عرصے سے لانا چاہتے تھے، لیکن کسی وجہ سے وہ تبدیلی آپ نہیں لا پا رہے تھے۔ تو اب آپ لوگ اتنے کانفیڈنٹ ہوں گے کہ بڑی تبدیلیاں کر سکیں گے، آپ کو حالات بھی بڑے سازگار ملیں گے۔ وہ تمام لوگ جو شادی شدہ ہیں، انہیں اولاد کی خوشخبری مل سکتی ہے، اور اگر آپ پہلے سے صاحب اولاد ہیں، تو آپ کو اپنے بچوں کی طرف سے کوئی خوشخبری مل سکتی ہے۔ اپنے بچوں کے لیے آپ کوئی فیوچر پلاننگ کر سکتے ہیں، آنے والے کل کے بارے میں آپ فکر مند بھی رہ سکتے ہیں۔ خاص طور پر یہ معاملہ آپ کی اولاد کی طرف سے بن سکتا ہے۔ ہاں، اگر آپ کہیں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، کوئی نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، کوئی زمین، پلاٹ یا پراپرٹی خریدنا چاہتے ہیں، تو ایسی انویسٹمنٹ کرنے کے لیے یہ ٹائم اچھا رہے گا۔ اور اس ہفتے آپ اپنے اوپر کچھ پیسہ خرچ کریں گے، اپنی لگژریز پر، اپنے کمفرٹ پر پیسہ خرچ کریں گے۔ وہ تمام لوگ جو کسی بھی قسم کا کاروبار کر رہے ہیں، آپ کا اپنے کلائنٹس کے ساتھ، اپنے کسٹمرز کے ساتھ تعلق مضبوط ہو جائے گا۔ مطلب جو آپ کے کلائنٹس ہیں اور جو آپ کے کسٹمرز ہیں، اگر ان کے ساتھ تعلق اچھا ہوگا تو آپ کو فائدہ ہوگا، آپ کو مالی فائدہ ہوگا، اور ویسے بھی یہ وقت آپ کے کریئر کے لیے بہت اچھا رہے گا۔ وہ تمام لوگ جو کسی کارپوریٹ سیکٹر میں کام کرتے ہیں، تو وہاں سے بھی آپ کو کامیابی ملنے کا چانس لگ رہا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ محبت کے رشتے میں تھے، تو وہ محبت کا رشتہ آگے شادی کی طرف بھی جا سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ وقت ان تمام لوگوں کے لیے بھی بہت اچھا رہے گا جو لوگ بے روزگار ہیں۔ اگر آپ اس ہفتے جاب کے لیے کوشش کرتے ہیں، تو آپ کو اچھا بہتر روزگار بھی مل جائے گا، اور ویسے بھی یہ انرجی آپ لوگوں کے لیے آنے والے 4 ہفتوں تک رہے گی، تو آپ لوگوں کو جاب کے لیے کوششیں شروع کر دینی چاہیے۔ تو آپ کے لیے آنے والا پورا مہینہ کریئر کے لیے، نئے روزگار کے لیے، اپنی جاب کو بہتر بنانے کے لیے بہت اچھا ٹائم ہے۔ ویسے بھی آپ کا کانفیڈنس لیول اچھا رہے گا، اپنے خوابوں کو آپ پورا کرنے کے لیے کچھ بڑے فیصلے کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کے مالی معاملات اچھے رہیں گے۔ اگر آپ جاب کر رہے ہیں، تو آپ کے اپنے سینئر باسز کے ساتھ تعلقات اچھے ہو جائیں گے۔ جیسے میں نے پہلے بتایا کہ فائنانسز، پیسے کے معاملات بہتر ہو رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا کہیں پیسہ ڈوب گیا تھا، یا آپ نے کسی سے کوئی پیسے لینے تھے یا کوئی رقم لینی تھی، تو اب آپ کو ڈوبی پھنسی رقم بھی مل سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اس ہفتے آپ نے اپنی صحت کا تھوڑا خیال رکھنا ہے، کیونکہ موسم بدل رہا ہے، اور موسم بدلنے کی وجہ سے آپ کو جسم میں درد رہ سکتا ہے، جوڑوں میں درد ہو سکتا ہے، یا گلا خراب رہ سکتا ہے۔ اب دیکھیے، اس ہفتے بڑی چینجز ہو رہی ہیں، بڑے پلانٹس اپنا گھر تبدیل کر رہے ہیں، تو نئی بڑی انرجیز بھی آ رہی ہیں، بڑے معاملات اچھے ہو رہے ہیں۔ دعا ہے کہ آپ ہمیشہ خوشحالی دیکھیں۔ اللہ پاک آپ کو کسی کا محتاج نہ رکھے۔